خوبصورت کلام ہے میں پیش کر رہی ہوں اس یقین کے ساتھ، اور یہ ہمارا یقین ہے کہ جو نبی کے غلام ہیں انشاءاللہ تعالی ان کا کفن کبھی بھی پہلا نہیں ہو سکتا۔ بہت ہی پیارا کلام ہے، سب نے مل کر پیش کرنا ہے کہ زمین نہیں ہوتی زمانے میرا، جس کا یقین ہے محبت سے کہہ دیجیے میں۔
کفن